بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك له الجد من الحسن صلواتك عليه وعلى أمائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ورزقا طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد وأجل فرج قائم آل محمد إلهي عبادت منظور. میرے بھائیوں دی صفے ماتم وچ ہے مالک اہل بیت صدقے اپنی عظیم بارگاہ وچ قبول و مقبول فرما مالک دورہ سارا ٹورا منظور فرماوے مالک ان دربار وچ بھی بی سیدات اس خالی ولن دے صدقے میں سمیت کائے مرد مستور کو مالک ان دربار وچ خالی نہ بناوے. جتنے مومن ازادار تکلیف وچ مبتلا ہیں بیمار کربلا دے صدقے اللہ پاک انہاں کو صحت کامل اجل عطا فرما. جڑیاں جھولیاں اولاد واسطے سکدیاں ذکر دے صدقے بی بی رباب دی اجڑی جھولی دے صدقے مالک اللہ ان مومنین کو آزادار بیٹھے ولایت علی عطا فرماؤ جنہاں گڑت میں مالک زندگی دراز فرماؤ. ساری پہلی اور آخر دعائی ہے کریم اللہ سارے وارث امام زمانہ دے چل سکو سب کو سرکار دے مطلب جنگل پہاڑ کہتے ہیں سب نا دے علی علی ہم سب کی مشکلیں حل کر دے مشکل خوشا علی صلوات اللہم صلی اللہ علیہ وسلم مل کے صلوات ساری پڑھو. تکلیف نہ سمجھو ایک ایک قدم اگر دیا سو مجلس کا ماحول سونا بڑھ ویسی سائیں تسا جی ہو امام حسین دے سارے عزادار وستے رہے ہمیشہ نہیں ہو مل کے صلوات سارے کو کہیں زیادت میں اسے کا پاک شروع کرنے مفرد ایک ایسی صلوات پڑھو جو آل محمد دی عزت مقام توڑے سارے ذہن اچھ بولن دے بسم اللہ یا علی علیہ السلام میرے مولا مشکل خوشا تو ہے میرا امام مومن منافق دی ہے پہچان الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين يا جنة للمؤمنين صلوات شمار سارے اپنے شمار السلام و سلام مولا و اشرف الانبیاء والمرسلین سلوات کوشش کرو سارے سلوات دل کے سلوات سید سکلائے جدل انسان والو حسار
کائنات قربان کراں حسین مولا دی عزت اور عظمت ابل قاسم محمد جی صلوات سردار دی ذات اللہ رب الزائی فائی نے اتائی رب رحمائیں میں ضربت علیے فی یومل خندق افلل من عبادت سکلائن امام عزت سلوات والد اس الحسن والحسين نعرہ حیدر یا علی السلام میرا مولا مشکل کشا تو احمد امام مولا ہی دربار چکا ہے خالی نہ ملائے السلام سید الدل جلیل الدل مخدوم الدل لجدا وسبیہ اللہ تو سلام بس دے رہو آباد رہو محروم الدل ان حق ان میرا اس نے افیا رانی ولیا آ سید دل نساء عالمین کام بند کر کے سین باپ دی عزت دے بلند سلوات سائنا بھی اینا آرال ناتھی وہیں آئے مہنی زخمی امہ میں صدقے تھی ناراض ناتھی وہیں مہنی زخمی امہ تینی کبار چھڑے دی پئیہ رو رو کیوں حسین دی بھین پیا دی امہ ڈائیا بید بچڑا کھڑا رت رو دے وہ یوں نے شنگت کر دی میں صدقے دی وہ بندہ ضرور ہے کرسی جڑا میرے مولا سجاد علیہ السلام کو رول موئی پھپی زینب عالیہ دی مکان نے بڑھائے بچے میں ڈائیا بید بچڑا کھڑا رت رو دے وائیوں دی سنگت کرے دی بھئیا میری زین بچی دے جھڑے ماں دی کبر کوئی میں گل دے جیوے نکے بہال ماں ماں دے نال سمدے کبر کو ہاں دے نال دے دے رو رو کے بھئیا دی نئی باہی رہا دے میں تو سنیے شاید تھکے بچھو سن مومن لیکن تو ساتھ انتظار ہی چاہے جو سید آوے ایسا کورا جی کی پوکان دے وے مست دے رہو بھائی ہی غم دے سوا سے بھی اپنی ماں بھی کبر میں سلام کی تاز
میں صدقے مینیا دھیا مینیا بھیڑا او صحیح رو سارے رلو کہ سارا دا سانجا نقصان محمد مصطفیٰ دی دھی خود دھی آلیہ دی مکان جھلن پردے دارے چاہے بچے ماں دی قبر دا سلام کیتا وقت او بھیرا دی قبر دی آئیے کدے جنازت مسلمانا پیر مارے مظلوم دا مکاڑی آ مجلس حسین جمیر بن کے نہ آکھا غریباں دا ذکر غریب بن کے سن کیا پتہ اج میری یا تیری اج آخری مجلس ہو حکم مکان دے جڑا خون بیٹھا رہندا ہے حسن دی قبر دا سلام کیتا ہے صدقے تے وا ودھو پیرا دی قبر دا نٹا ہے جے کو 9 لاکھ مارنا لائی حسین دی ماں میری نوکری منظور فرمائی بی بی پاک میرے بھراواں دی صفے ماتم وچ ہی منظور فرماؤ کائیں کوئی دربار چ خالی نہ ملاؤ جنہاں دے سالی ثواب واسطے مجلس پاک رکھی گئی مالک او ساری اماں نوں مزید مالک بن سیداد اس کے درجات بلند فرماؤ اے میری حسین اے جے یزید تو منوائے میرا حسین باغی نہیں تو سہائے کرے سو تو میں پڑھ سکتا عابد ویراج جے یزید تو منوائے مغل صاحب دعا کرے جے یزید تو منوائے میرا حسین باغی نہیں میرا شبیر نوازی میں صدقے دی ہوں میں لکھ بری صدقے ہوں میں صدقے ہوں جوانی ہمانے حوصلہ نال میرے بچا جڑے روندے پئے ہو اگر اے میری سینڈ نہ ہوندے عامر شاہ جی میرے امام حسین علیہ السلام دا قتل چھپ ہو جائے یہ حسین کو بھائی جن بڑے سونے ازادار ہو تو انہی ہے میرے تک پہنچے یہ حسین کو زندہ کیتا ہے حسین کو بچائے یہ حد بدی کنا تے رو کے تسا سارے جواب دے کیونکہ اپنا سارا سانجد نقصان ہے نا یہ حد بدی کنا سے میں لکھ باری صدقے ہوا تو حق بندا ہی تسا میرے کو پوچھوا سید مولا دا ذاکر ہے بی بی دا ذاکر ہے سب کو نسا کیا حسین کو بچائے تو حق بن دیں گے پوچھو میرے تو سوال کروا اللہ گواہ نہیں صرف حسین کو نس بچایا توحید بچائیے نان محمد مصطفیٰ کو بچائے باب علی مرتضیٰ کو بچائے
تو ہے کر یا نہ کر تیرا اپنا مقدر ایک لاکھ ایک گھڑ 24,000 پیغمبر دی محنت کو عالی زندہ اگر میری سائن نہ ہوندی میرے امام دا قتل چھپو نہیں جنہاں کو میرے لفظ یاد ہیں محسن اسلام بی بی میں صدقے کی ماں ایک مومن اٹھی کھڑا مجلس میں پڑھدا پیام تو اٹھی کھڑا منہ تے ماتم کر کے تے سید دادا ان جا محسن امامت بی بی میں صدقے تھی ماں ای میری سائن کو لکھا بھی کوئی وکھرے وکھرے ملیں ایک میری سائن کو لکھا ملے محرومۃ المسرت میں قدیمی ازادار ہیں کھڑا پڑھنا تواڈی ہے میرے تک نہ پہنچی تبھی کون ہے کرے سی محرومۃ المسرت او کو ادن جے زندگی کنا خوشی نہ بچو واہ واہ میں صدقے کی میں نوکر میں نوکر میں نوکر جی محرومۃ المسرت او مستور کو ادن جوانی مانو تسا سارے ہے کر سائیں ماتمی ازادار ہے بیٹھیو میں تو نوکر ہاں میں رومت اور مسرت او کو آدن جائے زندگی ایک قدام خوشی نہ لیٹھے ہوئے مون بھائی لکہ میری آلیہ سینڈ کو بھی ملے جو کربلا کی شیر دل مستور ہر خطب موجود ہے جو کربلا دیئے شیر دل مستور رہی تیرا کوئی پتھر دے دل تا نہیں جڑی بابے دلال نہیں ملے دی آمین تے کڑا ساما کربلا تو گھن کے شام تائیں ہوں سین بغیر چادر دے سفر کی میں نوکر جی بابا میں صدقے میں صدقے میں صدقے توڑا بھلا ہوئے توڑا بھلا ہوئے توڑا بھلا ہوئے بھائی نسیندر پہن جو ہک تو ود مصیبت دی چیز چلو میں ایڈا سونا رو پائے ہو میرے بھائی دی سال دی حضرت دی میں بڑا لمبا سفر کی دی صرف ہندے کی خاطر میرے گھر رہے میں بانی دی حسیت نہ لائے کھنا میرا دل چاہتا ہے میں کو کوراج کی مکان نہیں تھی وہاں کیا پتہ نہیں میں سید دی آخری مجلس ہو میں میں سکے تھی ماں تو سا سارے ہائے کرائے میرے کو ہاتھ بدی کرنا تو کو بی بی دی غربت دواستہ ہے سارے رلائے میں ہی میں آدھا رہنا اکائے چیجری جمعہ دا دی دا محرم گلشن زہرات پائے گئی لوٹ میں صدقے تیمہ گلشن زہرات بھائی جان پائے گئی لوٹ او پتر مارا گئے جکو 18 سال برکہ جلی دی دھی پلے دی جنہ کو علی اکبر دے صدقے جوانی ملی او بندہ ہے ضرور کرے میرے جوان بھیرا ہو کس گئے علی بادشاہ دی دھی دے نوم بھیرا تے میں این پڑھتا رہنا مغل صاحب جو علی اکبر دی برات گھن کے میری سین شام دے پاسے روان حکیم تھا ہے اے لفظ میریاں بھیڑاں میریاں دیاں تو سا سمجھائے تے روک کے بھائی کو گوائی دیوائے جنہیں کہیں بھیڑ دے میرا دی شادی ہوئے نا او مردہ کو حکم کرنے ناز الحمدللہ سمجھتے ہیں سارے بھیرا دی شادی ہیں اسا ہن پرانے زیور نہ پیسو جنہ ہے کیتی انہاں کو سمجھ لگ گئی جو سید کیا پڑھنا چاہندا ہے اسا ہن پرانے زیور نہ پیسو اسا ہن نوے رنگ دے زیور پیسو احمد پور شرقیہ دا غیرت مند مومنا آمین اسا وے علی اکبر دی ماوا علی اکبر دی پھپیا پرانے زیور نہ ہاتھ سید دا کمیاں کڑے چھوڑیا کوئی نوے رنگ دے زیور ہن کیسا ہے رہے دی پڑھائے کربلا کی شیر دل مستور جنہوں کو میرے لفظ یاد ہے اتنی شیر دل سے مستور رہی راہ دے وچ نا اکبر دی اما میری سین لینا اکبر اکبر کر کے رو بنا تے بی بی اگاں دینا بی بی آکھے اکبر واسطے رو نہیں میرے ریک میں تیرا اکبر ہاں تو سہائے کرے سو تو میں پڑھ سانا سی کوئی بی بی عباس دے گنچوے پال رہا کرو یا بی بی آکھے غازی واسطے رو نہیں میرے ریک میں تیرا غازی ہاں کوئی بی بی قاسم دے چکڑا کرو یا بی بی آکھے قاسم کرو نہیں میرے ریک میں تیرا قاسم ہاں چاچا بڑے سونے عزادار ہو ہیک تو وقت مصیبت نہیں تھی اس کڑا موت نسم کی چڑا آئے ہی سین سے رو بڑے تھے ہوڑ نوکر دے پاس رکھے موت ہوڑا مگی اس ہیک سال تے کچھ عرصے بعد علی بادشاہ نے دھی دیا چھوٹی ہے کہنا کہ اپنی ساری حویلی دی اندر آوے چھئے جناب عبداللہ دھی اندر سار چکے جانے میں کل حد نا تیرے ساؤں یہ سوال رکھا ہو رہے اچھ میں نے بری سین موت جواتر کی تا رو کیا دیا میں اللہ میں
دی گئی تو را سایہ قائم ہوئے پہ یہ سوئے مخلص ازادہ رہا اس ویلے موت منگیے سا میرا اللہ میری زندگی مقا میں نے وارث میں کو نہیں سنیا تھا اتنی اجڑ کے ولی ہے میری زین جو چاچا جائے نہیں پہچانا میں لکھ واری صدقے ہوں ایک یہ جملہ پڑھا چاہ سکا بھیرا جناب محمد حنفیہ ہی پوچھتا بدائی نے جو زینب کے میں صدقے تھی ماں لفظ لفظ دی قدر کی تھی اللہ کو بستا رکھے یہ غم دے سبا کوئی بھی غم نہ دیکھو اور سارے ہائے چکرو تھے جملہ پڑھا دے بس ہوں دے بعد وائن بس یہ کو جادہ رہنا بھیرا حسین دی علفت دے زیور پاکے مسد کے دیبا الفت دے زیور پاک کے دوچی بار یہی ہے علی دی دھی شاہ مسد کے دیبا دوچی بار یہاں انشام تے حقل ماری نے دی اممہ جی مار وڈی اممہ اممہ جنہ میں پہلی بار یہی امن شام اتھا ایک درخت تھی جتا مسلمانہ میں نے ویر حسین دے سر علی سان کرائی اممہ مجھو نا خود رکھ دیکھو اگر وہ موجود ہے تو میں حسین کو روبنا چاہ گیا دیکھ دیکھ کے واپس ولی میں جان اکھا نہیں کچھ ساون دے بدل بن گئے اما رو دے کہ وہ دیا دیا میں نہ روما تا کون روے وہ درخت موجود ہے وہ درخت دے پتے ہیں جو ٹہنی ہیں جو تازہ خون پی ہوا دے کوئی سفائد رنگ دے پکی ہیں جڑے اپنے پرنا کو خون نال مس کریں نیر گھر بنا دے پاسے ہائے حسین کرتے پر علی بادشاہ دی میں نوکر ہوں جی میں نوکر ہوں سارے رضا الحمدللہ یقیناً ان سارے رالی گئے اوپر سے مزید رالو تو میں بیٹھ پڑھا علی بادشاہ دی دی جنہیں یہ لفظ سنے بی بی ایمیں آئے عابد بھائی جی میں تسا پانی دوا دے آکے میری سینڈ درخت کو گل لائے پکھیں دوری ٹھیس محمد مصطفیٰ دی دی دیکھو اپنے خالی ولن دا واسطے میں ولا دعا پی مانگتا ہوں تریجی واری ولا دعا پی مانگتا کائیں کو خالی نہ بلاویں میں سمیت میرے بھائیان دی سفے مانتا پیچھے منظور فرماویں پکھیاں دو نیٹے سے وقت زینب دا کربلا دے پاس موفر گئے بی بی آدیا پکھی مردے ویدے نجبے نچوتا جیو رہی آدیا نئی مردے اللہ سارا دی عبادت منظور کرے میں لکھ باری پڑھا ساؤنڈ اللہ میرے بھائی بڑھا تیرا ساؤنڈ سونا پیے چلتا دل چاند ہے تھوڑا جی بھائی میری مدد کر پرسا سونا ہونے کیونکہ سال دی میں نہ نیاز مولا ہون نوکر سید پاس رے دہی اکر ماری سجا تمہیں کرتا ہی کچھ بلا پڑی ونیا جڑا چھنے دا پی آئیں بی بی دے دوئے ہاتھ چھٹے مٹی دے جھن پائی ایک بغیرت نے ای ہو جائی مکان دیتی بی بی مٹی دے جھن پائی تو چپ کر گیا جا سید مصاب شروع ہی ہون کی تیس پر نہیں ہونے ہون مرد دوئے بچ میں کیوے پر نکاوا زندگی دے کوئی پتہ نہیں بزرگ پر دے ہونے آر شاب دے بہرو دی آلیتا کیا
چھٹ تکیا زہرا ایرے ہاتھ بند جی میرے ہوتا پہ حسین دی گربت دائی اکڑ ماری سجا پنجان دی یاد جل دی اما مر گئی احمد پورا لیو میرے امامی میں آئے جو اتسا پانی دعا لیا پپی دا زخمی سارا میر بیرا میرے امام چولی اچرکی ویٹ رائے میرے امام اپنی پرانی عبال آئیے پرانی عبال نال پپی دا چہرے تو خون صاف کرے دا بیٹھ آئے آجا میں جو تر جب رہے تیرے مرن دا مول پہ صدقے دیو شریعت دا قانون خان صاحب دعا کرے اللہ بڑے باوے دا سایہ قائم رکھے پورے اٹھے بڑے عظیم عزادار شریعت دا قانون نے جے کوئی مرد مرو او کو غسل مرد نہیں تو ظاہر کرے سو تم پڑھ سا جے کوئی پردہ دار بھائی جان ای دنیا تو ٹورے بڑے سونے عزادار غسل پردہ دار بی بی آنے نیے اور مر منی اکیل میں تو جملہ نہ پڑے غسل نے وڑا لی پاکا بھی پاک دائی فضائے پاری چاک دے وڑا لا میں نے غیور امام سجاد پردے نے دارو کر کیا میں داری اما آئے پاری میں جن رول بائی پپی کو غسل دے دائی دیئے رو رو کے پیا دیئے غسل دے سینڈ کوڑی درا لیا میں نہ چیز نے اتنا بڑا کرم کیتا ہوئے اتنا بڑا گریا میں صدقے دیواں غسل تو بعد کیڑی شہر ضرورت سہی تے کفن کون لے کر جڑے دھیاں والے بڑے تواڈی ہائے مری تک پہنچنا پھیکے تے اگر کوئی وسدا ہوے تو وہی کفن نہیں دے بھاوے کوئی نہ وسدا ہی ہوے نا وہی کفن نہیں دے سجاد وسدا ہی تا کہنا تو زیادہ جڑا سجاد نو پہنا میں تو آپ اندازہ کر میں تک کیویں سناواں دائی اکل ماری ہے سجاد ماں کو کفن تو سا ہے نہیں کی دیگی تو سا قدیم یا زیادہ رو تو سا ماں دی گو دی تو سا ذکر پاک سنے انصاف دینا اللہ سا سجاد کن کفن آئی میں دے امام پرانی عبال آئیے پردہ دبار کر کے آدھا کر جا دی ہے کفانے او میری رول بھائی پپی کو کفر پوا او کو آکے نراز نہ پیوے میں کچھ مل گیا کفن جنازہ تیار جنازہ تیار جنازے چاون واسطے کتنے بندے دی ضرورت جڑا بی بی دا نوکر ہے ہائے کرے سی دسے سی سی کتنے بندے دی ضرورت آ میں دساں زینب دا جنازہ کہیں کہیں چاہے
اگلے پاوے سجاد باکر چھے تو ہائی کارد میں سید پڑا پچھلے پاوے چاوانا لامارد نہیں پاکوں دی پاک دی چھلائے چیدی جاد دیا دیا سجاد جاد دے ہوئے تمہیں دے وارسا کو سدا میرے امام دے سانی دے وارسا کو محنت کرے نا جویں سونا استقبال کیتا ہوئے ایک منظر بھائی بداؤ تو کوئی بیان سناواں چا بی بی دا بی بی دی غربت دا میں صدقے سے واں ماشاءاللہ ماشاءاللہ سہائے کرے سکنا پڑتا بھائی میں تواڈی عبادت کراون کیتے آیا کھڑا میں اپنی عبادت کریندا کھڑا تسا اپنی کرو تسا چپ کر گئے ہو نا تے سجاد دی رت بدلی سجاد منہ سے متم کیتے جڑے گوین کیتے سجاد جڑے پورے پاکستان وچ مشہور ہوئے تھے سین دی طرف مار لگی تیری دھرتی تے پڑدا میں پتہ نہیں تو کتنی مکان سے اور نوکر دے پاسے رہ گئے کیونکہ میں نے جو نوکر چھنگے لئی رونا سجاد تے کربلا دے پاسے سجاد دا منہ پہ رو رو کے پیا دے بیمار تے اکھی مر گئی ہے جب تک میں آپ ازادار ازادار خاندان دا فردا مولا دعا کو سلامت رکھے کوئی فتوی لاوے بھی ہے جب تک میں آپ ختم نہ کرنا میں کوئی سکون نہیں ملتا جی بھائی جوانیاں مانے ہوں سن بے شک سید سجاد سب کی مر بنی I'm
رنگ لاوے ایندا جت کو حسین دی ماں وچ امیر شاہ جی ای جملے میں پڑھدا پئی ہاں شیخ پورے دے علاقے نو گل صاحب ایک مومن ٹھیکڑا ہے آدے صلی اللہ دا علی جو گل کیتی ہے دیوی کوئی جواب دیتا ہے میں آکے مروے سے تبرداشت نہیں کرنا ہوا کے بے شک مر ونیا میں خود سا میری سین رولی ہے تیرو رو کے پیا دیا چٹا بولی تال سرابی دے رب جانے کیوں نہیں تو پائی نہ میری حسین دا سر زخمی جدا میں گھر ونجنا میں اپنی دھی دی گل سچ کو میری چھوٹی دھی میرے کول آندی میں گوہان لے دی میں سب کے پیسے پہ ہاتھ نہ پوجی ہاتھ نہ پوجی یاد ہے حسین ہاتھ نہ پوجی میں سد کے میں سد کے میں گوہان لے دی تے میں اوندا سر چمدا جگ ولا دھیاں نتیاں علی دی دھی دے صدقے تڑیاں دھیاں دے اچھے مقدر ہو سبحان تو ہے کرے تے کو زینب دے دکھاں دا واسطہ تے کڑے دا پیا پہ سب دا ہے کرے تو سا سر سر تے ہتھ رکھی نی ہے امر دیا جدا علی دھی دے سر تے ہتھ رکھا ہے ہتھ